नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज तारीख है 14 अप्रैल और दिन है जुमेरात का। अहम तफसीलात और बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ आज की सुलाह में आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। सबसे पहले तो DGISPR की जानिब से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक चीज़ तो जहन में रखिए कि इमरान खान साहब का जो बयानिया है, इमरान खान साहब की जो इस वक्त मूव है, एक तो उसको तक़वियत मिली है, कुछ कन्फ्यूजन्स फैलाने की कोशिश की जा रही है मुदाखलत और साजिश, इन दोनों अल्फाज को लेकर। और इसके अलावा इमरान खान साहब जो हैं वो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद मज़ीद सच्चे होकर सामने आए हैं। वो कैसे, तीन चीज़ें हैं इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वो मैं आपके सामने रखूँगा। कन्फ्यूजन किस तरीके से बनाई जा रही है, उस कन्फ्यूजन को भी दूर करने की कोशिश करूँगा। दूसरे नंबर पर नाज़रीन, एक बड़ा अहम फैसला आया है फ़ॉरेन फंडिंग के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। इस फैसले की तफसीलात आपके सामने रखूँगा। और आखिर में नाज़रीन, 123 अरकान के जो इस्तीफ़े हैं उनकी एक्सेप्टेंस हो गई है, इसकी तफसील भी आपके सामने रखूँगा। आगाज़ पहले फ़ॉरेन फंडिंग से करता हूँ, फिर उसके बाद जो DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस है, इसमें वो जो 3 एलिमेंट्स हैं वो आपके सामने रखूँगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से ये फैसला दिया गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ जो फ़ॉरेन फंडिंग केस पेंडिंग है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में, इस केस का फैसला किया जाए 30 दिन के अंदर। 30 दिन की रिस्ट्रिक्शन लगा दी गई हैं। काफ़ी अरसे के से ये जो केस था वो चल रहा था, खाली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ नहीं बल्कि जो दीगर जमातें हैं उनके ख़िलाफ़ भी ये जो केस था वो चल रहा था। बहरहाल इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से ये फ़ैसला अब सामने आ चुका है कि 30 दिन में फ़ॉरेन फंडिंग का जो फ़ैसला है वो किया जाए। और अगर ये फ़ॉरेन फंडिंग के फ़ैसले में कुछ जो चीज़ें हैं वो सामने आती हैं, तो इसके नतीजे में इमरान खान साहब की जो जमात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, इसको उड़ा भी दिया जा सकता है। अगर ये केस लेट से फैसला आता है कि साबित हो जाती है तो इस पार्टी को उड़ा दिया जाएगा, तो फिर ये एक नया जो प्रोपेगेंडा है, एक नई जो चीज़ है वो सामने खुलकर आ जाएगी। बहरहाल 30 रोज़ के अंदर एक तो इस चीज़ के लिए तैयार हो जाएं कि आज तारीख़ है 14, तो यानी कि 30 दिन फिर अगले महीने की 14 तारीख़ तक तकरीबन जो फ़ैसला है वो करने का कहा गया है। दूसरे नंबर पर नाज़रीन, एक और चीज़, 123 अरकान जिन ने जो इस्तीफ़े हैं उनके इस्तीफ़े मंजूर हो गए हैं। इमरान खान साहब की जानिब से जो अपनी पार्टी को इंस्ट्रक्शन दी गई थी कि आप इस्तीफ़े अपने जमा करवाएं, 125 लोगों ने इस्तीफ़े जो हैं वो जमा करवाए स्पीकर ऑफिस में, और उन 125 में से 123 के इस्तीफ़े कन्फर्म कर दिए गए, मंजूर जो है वो कर लिए गए हैं। और नेशनल असम्बली सेक्रेटेरिएट की जानिब से जो नोटिफिकेशन है बाकायदा वो भी इशू हो चुका है। बहरहाल 2 के कहा गया कि अभी उसमें कुछ कन्फर्मेशन बाकी है, तो अभी उनकी जो इस्तीफ़े हैं वो मंजूर नहीं हुए। और मज़ीद जो 155 चूँकि तादाद थी, तो इसका मतलब है कि 125 के बाद 30 लोग ऐसे हैं जिन्होंने जो है वो ये बात नहीं मानी, और उनमें से 20 तो मुनरिफ अरकान हो गए, 20 के 22, और बाकी जो अगर रह जाते हैं तो पीछे 12 मज़ीद लोग ऐसे हैं जिन्होंने इमरान खान साहब के फैसले के बरखिलाफ़ इस्तीफ़ा जो है वो अभी तक नहीं दिया। तो ये मज़ीद जो सफाई है वो इस टाइम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर हो चुकी है। 123 के इस्तीफ़े हो चुके हैं। इसका मतलब ये है कि 60 डेज़ के अंदर, विद इन 60 डेज़ के अंदर अब इन हलकों के अंदर इंतखाबात जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने करवाने हैं। यहाँ एक और चीज़ मैं आपको कन्फर्म करता चलूँ कि इंतखाबात जो हैं वो होने जा रहे हैं। जिस तरह का इस वक्त माहौल नज़र आ रहा है, वाहिद हल भी यही है और लग भी ऐसे रही है कि आम इंतखाबात जो हैं वो अब होने जा रहे हैं। इसके लिए जो है वो आप रेडी हो जाएँ। इसके अलावा BBC की जो खबर थी आर्मी चीफ की बरतरफी के हवाले से, आज क्लियर कट दोबारा से DGISPR साहब की जानिब से कहा गया कि ये खबर जो थी वो गलत थी। तो ये आप यहाँ से देख लें किस तरीके से जो प्रोपेगेंडा है, जो चीज़ें हैं उनको मोल्ड करने के लिए ये इस तरह की जो खबरें हैं वो लाई जाती हैं। बहरहाल इस खबर को बिल्कुल बेबुनियाद, मनगढ़ंत और गलत जो है वो करार दे दिया गया है। आखिर में नाज़रीन, DGISPR साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसके ऊपर मैं आता हूँ। सबसे पहली चीज़ जो इससे कन्फर्म हुई है वो उन्होंने ये की कि अंदरूनी मामलात में मुदाखलत तो हुई है। अब मुदाखलत और साजिश, इन अल्फाज को चेंज किया गया, यानी कि उन्होंने कहा कि साजिश का लफ्ज़ नहीं है एलामिये में, लेकिन मुदाखलत का लफ्ज़ है। तो इसका मतलब तो ये चीज़ तो साबित हो गई कि जो लोग इमरान खान साहब ने जब ख़त सामने लेकर आए थे कि ये इस तरह का ख़त आया है, तो लोग कह रहे थे कि ये जो ख़त है वो झूठा है। तो ये बात तो इमरान खान साहब की साबित हो चुकी है कि जो ख़त है वो असली है, ख़त सच्चा साबित हुआ, और साथ ही में जो मुदाखलत है वो भी साबित हो गई है। और एक और चीज़ उन्होंने कन्फर्म की है
بے شک شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ ان کیمرہ اجلاس جو ہیں وہ قومی سلامتی کا دوبارہ بلاتے رہیں، لیکن ایک چیز انہوں نے واضح طور پر کہہ دی ہے کہ جو اس اعلامیے میں جو کہ عمران خان صاحب نے جب یہ اجلاس جو میٹنگ تھی وہ بلائی اور اس کا جو اعلامیہ سامنے آیا تھا، جو وہ اعلامیہ ہے وہی اعلامیہ درست ہے اور وہی فوج کا جو موقف ہے وہی ہے، اور آئندہ بھی یہ جو کمیٹی بلائے گی اس میں بھی فوج کا جو موقف ہوگا وہ یہی ہوگا۔ تو ایک چیز تو ثابت ہو گئی کہ جو مداخلت ہے وہ ہوئی ہے۔ اب اس کو مختلف طریقے سے کنفیوژن کس طریقے سے پھیلائی جا رہی ہے، سازش اور مداخلت کو لے کر جو لوگ ہیں وہ اس وقت بحث بھی کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کا جو بیانیہ تھا وہ سازش کا تھا اور یہ جو کنفرمیشن ہوئی ہے وہ مداخلت کی ہے۔ اب اس میں دو تین چیزیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ سب سے پہلے مداخلت کا مطلب جو ہے وہ کیا ہے؟ مداخلت کا یہ مطلب ہے کہ عملی طور کے اوپر کوئی کام جو ہے وہ ہوا ہے، یہ نہیں کہ جو ایک الزام سامنے بھی آیا کہ امریکہ نے عملی طور پر پاکستان کے اندر جو معاملات تھے وہ کرنے کی کوشش کی، یعنی کہ رجیم جو ہے وہ چینج کرنے کی کوشش کی، اور وہ ہم نے دیکھا بھی کہ رجیم جو ہے وہ چینج بھی ہوئی۔ تو ایک چیز تو کنفرم ہو بھی گئی اور یہی عمران خان صاحب کا موقف ہے۔ اب جو سازش ہے وہ اور مداخلت، ان دونوں چیزوں کو اگر جو ہے وہ غور سے دیکھیں تو کنفیوژنگ اس لیے بھی ہے کہ مداخلت کا بہت سارے لوگ یہ بھی اس پہ رائے دے رہے ہیں کہ مداخلت کا مطلب تو ہی سازش ہے، مداخلت اور سازش میں کیا جو ہے وہ ڈیفرنس ہے۔ پھر اس کے علاوہ جو سازش ہے اس کو مزید الیبوریٹ کیا جائے تو سازش کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ منفی منصوبہ بندی جو ہے وہ کی گئی، منفی منصوبہ بندی، اور مداخلت کا مطلب کیا ہو گیا؟ عمل کرنا۔ تو یعنی کہ منصوبہ بندی ہوئی اور پھر اس کے بعد جو عمل ہے وہ ہوا اور رجیم جو چینج ہے وہ ہوئی، اور اعلامیے میں بھی جو مداخلت کا لفظ ہے وہ موجود ہے۔ اچھا، مزید اس حوالے سے اگر آپ کو بتاتا چلوں، ایک اور چیز جو ان کی جانب سے کہی گئی، جو سوال پوچھا گیا کہ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ سازش نہیں ہوئی تو پھر آپ نے جو ایک وہ ڈیمارچ دیا وہ کیا تھا؟ اچھا، اس کے اوپر بھی جو ان کا موقف ہے ڈی جی ایس پی آر کا، اس سے بھی مزید جو چیزیں ہیں وہ واضح ہو جاتی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ خط میں استعمال کی گئی زبان اور بیرونی مداخلت پر احتجاج کا فیصلہ کیا، یعنی کہ ایک اور چیز جو ثابت ہوئی کہ وہ جو لینگویج تھی وہ کسی طور پر بھی وہ ٹھیک لینگویج نہیں تھی، سفارتی آداب کے خلاف تھی، غیر سفارتی لینگویج تھی، اور مداخلت ہوئی، اس وجہ سے احتجاج کا فیصلہ کیا گیا۔ قومی سلامتی کے اعلامیے میں صاف لکھا ہے کہ پاکستان کے خلاف غیر سفارتی زبان استعمال ہوئی، اس لیے امریکی سفیر کو ڈیمارچ کیا گیا۔ تو یہ چیز تو میں ضرور سمجھا کہ آپ کو کلیئر کرتا چلوں کہ یہ ساری جو چیزیں ہیں وہ کیا ہے، اس لیے جو کنفیوژن کریٹ کی جا رہی ہے تو ان چیزوں سے جو ہے وہ آپ خود جو ہے وہ انڈرسٹینڈ کر لیں کہ معاملہ جو ہے وہ کیا ہے۔ بہرحال عمران خان صاحب کو جو بیانیہ ہے اس کو مزید تقویت ملی کہ مداخلت ہوئی۔ اب لفظ سازش کی جگہ پر آپ مداخلت لگا لیں تو بات تو وہی ہے، کان کو ایک طرف سے پکڑ لیں، کان کو دوسری طرف سے پکڑ لیں، کوئی زیادہ جو فرق ہے وہ نہیں پڑتا۔ اچھا، اس کے علاوہ ایبسولوٹلی ناٹ والا جو عمران خان صاحب کا بیانیہ تھا، ایک انٹرویو عمران خان صاحب سے لیا گیا، اس انٹرویو میں کہا گیا کہ امریکہ اگر فوجی اڈے مانگے گا تو کیا آپ اس کو دیں گے؟ تو عمران خان صاحب کی جانب سے کیا کہا گیا کہ ایبسولوٹلی ناٹ، ہم کبھی بھی امریکہ کو جو کچھ ماضی میں ہوا امریکہ کو ہم اڈے نہیں دیں گے۔ اور اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے کہ امریکہ نے اڈے مانگے ہی نہیں تو آپ ایبسولوٹلی ناٹ جو ہے وہ کس طرح سے کہہ دیں؟ تو یہ یاد رکھیں ناظرین، عمران خان صاحب کی جانب سے جب اس انٹرویو میں ہی ویسے تو سوال نہیں ہوا نا اڈے مانگنے والا، کوئی چیز بیک گراؤنڈ پہ تھی تو وہ انہوں نے سوال کیا، اور پھر جب ایبسولوٹلی ناٹ انکار پہلے ہی آ گیا عمران خان صاحب کا، تو امریکہ نے اپنی بے عزتی کرنے کے لیے تھوڑی نہ یہ چیز کرنی تھی کہ باقاعدہ طور پر وہ اور ریکارڈ لانے کے لیے وہ مانگتا اور پھر اس کو ایبسولوٹلی ناٹ کہا جاتا۔ اور اس کے اوپر آج ڈی جی ایس پی آر صاحب کی جانب سے بھی کہا گیا کہ اگر امریکہ مانگتا تو پھر کیا کرتے، پھر ہمارا جواب جو تھا وہ بھی یہی ہوتا، یعنی کہ عمران خان صاحب نے جو ایبسولوٹلی ناٹ کہا ہے۔ اگر آپ کو یہ معلوم ہے کہ وہ شخص میری ضرورت پورا نہیں کر سکتا یا وہ شخص مجھے انکار کرے گا تو آپ، یا اس شخص کی جانب سے پہلے ہی آپ کو انکار کر دیا گیا ہو تو آپ بے عزتی کروانے کے لیے تو اس کے پاس نہیں جائیں گے اس سے یہ چیز کہنے کے لیے۔ بہرحال یہ دوسری چیز ہے جس میں عمران خان صاحب کا جو موقف تھا جو وہ بار بار کہتے آئے ہیں وہ درست ثابت ہوا۔ اچھا، ایک اور چیز جو تھی وہ آرمی چیف ایکسٹینشن کے حوالے سے تھی۔ جب یہ ساری جو ایک عدم اعتماد کے حوالے سے چیزوں کا جب آغاز ہونا شروع ہوا
تو تب ایک بیانیے کو کافی زیادہ تقویت دی گئی کہ آرمی چیف کی ایکسٹینشن والا جو معاملہ تھا اس کو لے کر اس کے اوپر عمران خان صاحب بار بار یہ کہتے رہے کہ نئے آرمی چیف کس کو لگانا ہے یا آرمی چیف کی ایکسٹینشن، یہ جو سارے سوالات ہیں ان چیزوں کا تو نومبر میں جواب جو ہے وہ آنا ہے، نومبر میں یہ سارے معاملات ہونے ہیں۔ ان چیزوں کو پروپیگیٹ نہ کیا جائے، میرے ذہن میں ابھی اس حوالے سے کوئی چیز ہے ہی نہیں۔ اس چیز کے حوالے سے آج انہوں نے یہ کہہ دیا کہ یہ جو یوں ہی افواہیں گردش کر رہی ہیں ان میں کوئی دم نہیں ہے، اور آرمی چیف صاحب جو ہیں وہ ایکسٹینشن نہیں لے رہے، 29 نومبر کو وہ ریٹائر ہو جائیں گے اور ان کی جگہ پر نیا آرمی چیف جو ہوگا وہ تعینات ہوگا۔ بس ایک جو فرق ہے وہ آ جائے گا، وہ فرق یہ ہے کہ چونکہ عمران خان صاحب اب حکومت میں نہیں ہیں تو وہ جو تعیناتی والا فیصلہ ہے وہ اگر عمران خان صاحب وزیر اعظم ہوتے تو انہوں نے فیصلہ کرنا تھا، اور اب وزیر اعظم چونکہ شہباز شریف ہیں تو اگر معاملات وہاں تک پہنچتے ہیں تو جو نیا وزیر اعظم ہوگا وہ اس تعیناتی کے حوالے سے فیصلہ جو ہے وہ کرے گا۔ رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا، خاص طور پر یہ جو مداخلت اور سازش کے حوالے سے اس وقت چیزیں چل رہی ہیں، آپ اس حوالے سے کیا سوچتے ہیں کمنٹ باکس میں لکھیے۔